बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। सहीह अल बुखारी किताबुस्सलात बाब 63 अत्तावनो फ़ी बिनाइल मस्जिद, यानी मस्जिद के बनाने में एक दूसरे की मदद करना। उन्वाने बाब में हज़रत इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने सूरत अत-तौबा की आयात 17 ta 18 दर्ज की हैं, जिनका तर्जमा ये है, मुशरिकों के शाया नहीं कि वो अल्लाह ताला की मस्जिदों को आबाद करें, जबकि वो ख़ुद अपने बरखिलाफ़ कुफ़र की शहादत दे रहे हैं। उनके अमल तो अकारत गए और आग ही में वो रहने वाले हैं। अल्लाह ताला की मस्जिदें तो वो आबाद किया करते हैं जो अल्लाह और यौम आखिरत को माने और नमाज संवार कर अदा करें और ज़कात दें और अल्लाह के सिवा किसी से न डरें। उम्मीद है कि ये हिदायत याफ्तों में से हों। हदीस नंबर 447। खालिद हज़ा ने अकरमा से रवायत करते हुए बतलाया कि हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने मुझे और अपने बेटे अली से कहा, तुम दोनों हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह अन्हो के पास जाओ और उनकी बातें सुनो। इस पर हम गए तो हम क्या देखते हैं कि वो एक बाग में हैं जिसको वो दुरुस्त कर रहे थे। उन्होंने अपनी चादर ली और गोठ मार कर बैठ गए, फिर हमसे बातें करने लगे। जब मस्जिद के बनाने का ज़िक्र आया तो उन्होंने कहा, हम एक एक ईंट उठाते थे और हज़रत अम्मार 2-2 ईंटें। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें देखा और उनसे मिट्टी झाड़ते जाते थे और फरमाते थे, आह अम्मार, इसे एक बागी ग्रोह कत्ल करेगा। ये उनको जन्नत की तरफ बुला रहा होगा और वो इसको आग की तरफ बुला रहे होंगे। हज़रत अम्मार ये दुआ किया करते थे कि मैं फ़ितनों से अल्लाह की पनाह लेता हूँ। तशरीह इमाम बुखारी मज़कूरा बाला आयत की तफसीर सहाबाए कराम की सादा ज़िंदगी में दिखलाकर ये बतलाना चाहते हैं कि मस्जिदों की आबादी और उनकी ज़ेबो ज़ीनत उन लोगों से थी जिनके नफ्सों में दुनिया के मालो दौलत ने कोई ऐसा तग़य्युर पैदा न किया था जो इस आयत के मज़मून के मुनाफी हो। वो अपनी ज़िंदगियों में वैसे ही सादा थे जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में। वो नमाज़ों के भी उसी तरह पाबंद थे, ज़कात भी देते थे, इल्मी मशागल में भी वैसे ही दिलचस्पी लेते थे। उनमें कोई तकब्बर न था, गुरूर न था, सादगी ही सादगी थी। अपने पाक नमूनों के इस अमली ताउन से वो मस्जिदों की आबादी के बाइस थे। इन्नमा यामुरु मसाजिदल्लाह मन आमना बिल्लाह से मुराद ज़ाहरी सजावट नहीं, जिससे मुशरिकों के इबादत खाने बेहतर से बेहतर सजे होते हैं, बल्कि इससे वो रूहानी आबादी मुराद है जिसका एक नमूना मस्जिद नबवी में नज़र आता है, जो कच्ची ईंटों और खजूर की लकड़ियों से बनी हुई थी। और ये आबादी उसी तरह तावन की मोहताज है जिस तरह उसकी ज़ाहरी तामीर। मज़कूरा बाला आयत और रवायत को पहलू ब पहलू रख कर अगर देखा जाए तो उन्वाने बाब का मकसद अज़ ख़ुद वाज़े हो जाता है। जिन लोगों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर मस्जिद नबवी को खड़ा किया था, उनमें से हज़रत अबू सईद खुदरी भी थे, जिनका हवाला साबका बाब के उन्वान में अभी गुज़र चुका है। ये जलीलुल क़दर सहाबी थे, आलम भी थे और मालदार भी। हज़रत इब्ने अब्बास एक अरसे तक बसरा के अमीर रहे हैं और उनके साथ उनके ग़ुलाम अकरमा भी थे। हज़रत इब्ने अब्बास ने उनको और अपने बेटे अली को हिदायत की कि वो हज़रत अबू सईद खुदरी से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुना करें, क्योंकि हज़रत अबू सईद
حضرت ابن عباس کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے بہت زیادہ مستفیض تھے۔ وہ دونوں ان کے پاس جاتے۔ حضرت ابو سعید باوجود وفرت مال و علم کے اپنے ہاتھوں سے باغ میں کام کرتے۔ یہ مثال ہے اس سادگی کی جس کا تعلق مسجدوں کی روحانی آبادی کے ساتھ اتنا ہی گہرا ہے جتنا کہ ظاہری تکلفات اور نمود و نمائش کا دنیا داری کے ساتھ۔ باب 63 میں حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ نے حضرت عمار بن یاسر کا جو ذکر کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بدن سے مٹی جھاڑتے تھے اور فرماتے تھے وَيْحَ عَمَّارٍ يَدْعُوهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ وَيَدْعُونَهُ إِلَى النَّارِ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان الفاظ سے کیا مراد ہے، اور حضرت عمار بن یاسر کن کو جنت کی طرف بلاتے تھے؟ بعض شارحین نے ان لوگوں سے کفار قریش مراد لیے ہیں، کیونکہ انہوں نے حضرت عمار بن یاسر اور ان کے والدین کو سخت سے سخت اذیتیں دی تھیں، انہیں نہایت بے رحمی اور شرمناک طریقوں سے قتل کیا تھا۔ بعض نے روایت کے الفاظ تقتلہ الفئۃ الباغیہ کی بنا پر ان لوگوں سے مراد معاویہ کا گروہ لیا ہے، جس کے ہاتھ سے حضرت عمار بن یاسر جنگ صفین میں شہید ہوئے۔ مگر بقول حمیدی امام بخاری نے ان الفاظ کا قطعاً ذکر نہیں کیا، جس کی وجہ یہ ہے کہ بازار کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ابو سعید بنائے مسجد کا واقعہ بیان کرتے ہوئے کہا کرتے تھے میں نے یہ الفاظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں سنے، بلکہ میرے ساتھیوں نے مجھ سے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا فرمایا تھا۔ علامہ ابن حجر رحمہ اللہ نے حمیدی کے قول کی تطبیق کرتے ہوئے اس خیال کا اظہار کیا ہے کہ اسی وجہ سے امام بخاری نے حضرت ابو سعید کی روایت بیان کرتے ہوئے مذکورہ بالا الفاظ نظر انداز کر دیے ہیں۔ بنا بریں بالوثوق نہیں کہا جا سکتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان الفاظ سے مراد اہل صفین ہی ہیں۔ یہ بالکل ممکن ہے کہ امام بخاری نے یہ حذف اس خیال کی بنا پر کیا ہو کہ حضرت ابو سعید نے یہ الفاظ خود نہیں سنے، مگر ان کے اس بیان سے کہ حضرت عمار فتنوں سے محفوظ رہنے کی دعا کیا کرتے تھے معلوم ہوتا ہے کہ ان کو اپنے متعلق کسی نہ کسی فتنے کا اندیشہ ضرور تھا، اور یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کسی فتنے کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ نیز صحابہ کی ایک جماعت کی روایت کی بنا پر اگر تقتلوک الفئۃ الباغیہ کی روایت صحیح تسلیم کی جائے تو پھر الفئۃ الباغیہ سے مراد وہ لوگ ہیں جو معاویہ کی طرف سے حضرت علی کے مقابل پر صفین مقام پر لڑنے آئے تھے۔ ان کو خلیفہ وقت کی نافرمانی کی وجہ سے باغی قرار دیا گیا ہے۔ ابن حجر اور دیگر شارحین اس صورت میں النار سے مراد خلیفہ کی نافرمانی اور جنت سے مراد اس کی اطاعت لیتے ہیں، اس لیے کہ ہر نیک کام جنت میں اور ہر برا کام جہنم میں داخل کرنے کا موجب ہوتا ہے، اور خلیفہ وقت کی بغاوت تو قوم کے لیے تباہ کن نتائج رکھتی ہے، جیسا کہ اس کا ایک ہیبت ناک نمونہ مسلمانوں نے حضرت علی اور معاویہ کی جنگوں میں دیکھا۔ ان جنگوں کے حالات پڑھنے سے واضح ہوتا ہے کہ حضرت عمار بن یاسر حضرت علی کے پرجوش مددگاروں میں سے تھے۔ جنگ صفین میں عمر بن عاص ان کے مقابل پر 2 دفعہ لڑنے کے لیے نکلے۔ پہلے حملے میں عمر بن عاص نے سخت شکست کھائی اور دوسرے حملے میں حضرت عمار شہید ہو گئے۔ اس پر امیر معاویہ کے لشکر میں کوہرام مچ گیا، یہاں تک کہ عمر بن عاص بھی گھبرا گئے کہ پیش گوئی کے مطابق الفئۃ الباغیہ سے امیر معاویہ کا گروہ ثابت ہوتا ہے، جس کے ہاتھ سے
وہ قتل ہوئے۔ امیر معاویہ نے یہ کہہ کر عمرو بن عاص کی جھٹ تسلی کر دی کہ حضرت عمار بن یاسر کے قتل کا اصل باعث حضرت علی ہیں، جو ان کو اس جنگ میں لائے تھے اور جو حملہ آور ہیں، نہ کہ ہم جو مدافعت کر رہے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔